بلاول بھٹو کا حکومت کے خلاف تحریک کا اعلان، کہتے ہیں حکومت نے انتہا کر دی، خاموش نہیں بیٹھ سکتا۔ پنجاب کے دورے کروں گا، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر نواز شریف سے ملنے جا رہا ہوں۔ بلاول بھٹو کی پی پی پنجاب کے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں گفتگو میں یہ کہنا تھا، اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے یاسین ملک سے۔ یاسین، بتائیے گا بلاول بھٹو زرداری کا مزید کیا کہنا تھا؟ تو زرداری نے بلاول لاہور میں پی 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 پنجاب کے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک پر خطرات کے سائے منڈلا رہے ہیں، حکمران نان ایشوز میں پھنسے ہوئے ہیں، حکومت نے انتہا کر دی، خاموش نہیں بیٹھ سکتے۔ قومی اسمبلی ہو کے پنجاب اسمبلی، حکومت نان ایشوز پر ہنگامہ برپا کر دیتی ہے، وزراء امتناع بیانات دیکھ کر پارلیمنٹ کا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ پنجاب کی پارلیمانی عوام کو جیک ہونے سے، ہائی جیک ہونے سے نہ ہونے دیا جائے، عوامی ایشوز پر بات کرے۔ بلاول بھٹو نے پنجاب کے دوروں کا بھی اعلان کر دیا۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ مہنگائی عروج پر ہے، لوگوں سے علاج کی سہولیات چھین لی گئی ہیں، عام آدمی روٹی کو ترس رہے ہیں، غریبوں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہیں، مہنگائی تشویشناک حد تک بڑھ گئی ہے، قوم کو وقت ضائع نہ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا یاسین ملک۔